बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। देसी टीवी यूएसए के साथ मैं हूँ रानी अंदली। नाजरीन, खूबसूरत सा महीना है ये रमज़ान का, प्यारा और बरकतों वाला प्रोग्राम रहमत रमज़ान में जैसे हम रमज़ान की मुख्तलिफ़ चीज़ें डिस्कस करते हैं, मुख्तलिफ़ टॉपिक्स को लेके आते हैं, बातचीत होती है। इसी तरह आज भी एक खूबसूरत से टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं और इस उम्मीद और यकीन के साथ कि जैसे बाकी हमारे प्रोग्राम आपको पसंद आते हैं, ये प्रोग्राम भी आपको ज़रूर पसंद आएगा, क्योंकि आज जो है हमारे साथ दो खूबसूरत आवाज़ों के मालिक इन शख्सियात जो हैं वो मौजूद हैं, जिनको आप हमारे मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स में भी नात ख़्वानी करते हुए देख चुके हैं। नाज़रीन, चूँकि रमज़ान का ये खूबसूरत सा रहमतों और बरकतों वाला महीना है और इस महीने में हम मुसलमान कोशिश करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें, ज़्यादा से ज़्यादा ज़िक्र और अज़कार करें, अल्लाह पाक को राज़ी करें, उसके महबूब को राज़ी करें और अपने लिए इस दुनिया में भी कामयाबियाँ और कामरानियाँ समेटें और उस दुनिया का भी जो है वो बंदोबस्त, क्योंकि हमने यहीं पे रह के करना है, तो वो भी करें। तो आज इस खूबसूरत से प्रोग्राम में और ख़ूबसूरत सी महफ़िल में हमारे साथ दो खूबसूरत आवाज़ें मौजूद हैं। उनका तारुफ़ करवाते चलो कि मोहम्मद एहसान नसीर हमारे साथ मौजूद हैं, जो ना सिर्फ़ अपनी कौमी ज़ुबान उर्दू में नात पढ़ते हैं, बल्कि मुख्तलिफ़ ज़ुबानों में उनको नात पढ़ने का जो है वो सआदत हासिल हो चुकी है, जिसमें फ़ारसी शामिल है, पंजाबी शामिल है, सराइकी शामिल है और भी बहुत सी ज़ुबानें शामिल हैं। और साथ ही साथ ये प्राइड ऑफ जो परफॉर्मेंस है वो भी जीत चुके हैं और माशाल्लाह से अल्लाह पाक ने इन्हें बहुत खूबसूरत आवाज़ दी है। अस्सलाम वालेकुम एहसान साहब, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। और इसी के साथ साथ हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हैं जो दूसरे हमारे मेहमान, वो भी किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। उनको भी आपने बहुत सी महफ़िलों में नात पढ़ते हुए देखा होगा, सुना होगा। इसके अलावा मुख्तलिफ़ स्कूल्स, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ में नात पढ़ते हैं और ऐसी ही बहुत सी महफ़िलों की रौनक है। मोहम्मद रमीज़ुल हसन हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम रमीज़। वालेकुम अस्सलाम। वंस अगेन आप लोगों को फिर, क्योंकि आपके साथ तो अब ऐसा एक रिश्ता हो चुका है कि हम मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में भी आपको साथ सुनते हैं अपने और बातचीत होती है। तो आप लोगों का रमज़ान कैसा गुजर है? जी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतर गुजर है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों से आपकी बाकी बातचीत और सुनेंगे भी, लेकिन आप क्योंकि एक नौजवान हमारे मुल्क का सरमाया है और नौजवान जो हैं वो हर शोबे में नज़र आ रहे हैं, तो आप नौजवानों को क्या पैगाम देंगे कि इस रमज़ान में वो क्या अपने अंदर मस्बत तब्दीली लेके आए हैं? एहसान साहब आप। मैं तो समझता हूँ कि रमज़ान हमें एक सबक लेसन देता है। हमें चाहिए कि अपने से ज़्यादा दूसरों का ख्याल रखें। ठीक हो गया। और अपने साथ उन्हें एहसास ना होने दें कि किसी कमी को। ठीक है, तो आप क्या कहेंगे रमीज़ साहब? मैं ये कहूँगा कि अपने वालिदैन का अदब करें, अपने उस्तादों का अदब करें और फ़राइज़ हैं उन पे ज़रा गौर करें। ठीक हो गया। तो एहसान साहब, आप मुझे बताएं कि आप माशाल्लाह आपका सबसे पहले तो मुझे ये बताएं आपका अपना ताल्लुक कहाँ से है? जी बेसिकली मेरा ताल्लुक रावलपिंडी से है। तो आप उर्दू स्पीकिंग हैं या आपकी कोई मादरी लैंग्वेज भी है? उर्दू लैंग्वेज है। तो आप माशाल्लाह जो फ़ारसी में नात पढ़ते हैं, सराइकी, पंजाबी, वो आपने सीखी या खुद ही आ गई? बेसिकली मुझे इस चीज़ में वालदा ने काफ़ी हेल्प की है। वालदा मेरी हाफ़िज़ कुरान थी, तो उनसे काफ़ी मैंने लेसन लिए है। ठीक हो गया। तो कितनी उम्र से आपने नात ख़्वानी शुरू की है? तकरीबन 12-13 साल की उम्र से स्टार्ट किया। ठीक हो गया। तो अभी तक आपने जो आपका सफ़र गुजरा है, तो आप क्या समझते हैं कि सबसे जो प्यारी ज़ुबान आपको कौन सी लगी? वैसे तो अल्लाह पाक का जिक्र जिस ज़ुबान में भी किया जाए, जिस अंदाज में भी किया जाए, खूबसूरत है, लेकिन ये भी रब की देन है, अताएँ हैं। ये सारी ज़ुबानें, ये सारी जो नेमतें हैं अल्लाह ताला ने हमें दी हुई हैं, तो कौन सी ज़ुबान आपको सबसे अच्छी लगी? उर्दू ज़ुबान भी है और हमारी। तो ठीक है। तो रमीज़, मैं आपसे पूछूंगी कि आप मुझे ये बताएं, क्योंकि वैसे हम नात भी आपसे सुनेंगे, बाकी भी कलाम भी आपसे सुनेंगे, तो क्योंकि जो हमारे पास मेहमान आते हैं हम ज़रा उनसे उनकी रूटीन के बारे में भी पूछते हैं। तो क्या आपको कोई स्पेशल, जहाँ आप जाते हैं
تو آپ سے کوئی پوچھتا ہے کہ اپنی آواز کو کیسے ہم بہتر بنائیں، یا آپ سے ہر جگہ پہ فرمائش ہوتی ہو کہ یہ کلام آپ ہمیں سنائیں، ایسا آپ کے ساتھ بھی ہوتا ہے؟ جی بالکل ایسے ہی ہے، ایسا ہوتا ہے بالکل ایسے ہی۔ تو آپ دونوں حضرات مجھے یہ بتائیں کہ اپنی آواز کو کیا کوئی ٹپ ہے یا کوئی چیز ہمارے لسنرز کو، ہمارے ناظرین کو بتانا چاہیں؟ ریاضت اس کے لیے بہت ضروری ہے، ریاضت ضروری جتنی آپ ریاضت کریں گے اس سے ایک وقت ہی جائے گی۔ اب ماشاءاللہ آپ دونوں اس مقام پہ بھی پہنچ چکے ہیں، تو کیا آپ سکھاتے بھی ہیں آگے؟ جی الحمدللہ، میرے اپنے علاقے میں اکیڈمی ہے، تو ان میں بچوں کو ٹرین کر رہا ہوں نعت کے حوالے سے۔ ٹھیک ہو گیا۔ میں بھی الحمدللہ آن لائن کلاس لیتا ہوں، انگلینڈ میں، یورپ میں، مختلف۔ ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ تو سب سے پہلے احسان صاحب آپ ہمیں خوبصورت سی کوئی نعت جو ہے وہ سنا دیں۔ جتنا دیا سرکار نے مجھے کو، اتنی میری اوقات نہیں، یہ تو کرم ہے ان کا، ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں، جتنا دیا سرکار نے مجھے کو۔ ذکر نبی میں جو دن گزرے، وہ دن سب سے بہتر ہے، ذکر نبی میں جو دن گزرے، وہ دن سب سے بہتر ہے، یاد نبی میں رات جو گزرے، اس سے بہتر رات نہیں، یہ تو کرم ہے ان کا، ورنہ اور جو ہے میری جان و ایمان، کیا میں ان کی نظر کروں، جو ہے میری جان و ایمان، کیا میں ان کی نظر کروں، پاس میرے اشکوں کے علاوہ اور کوئی سوغات نہیں، یہ تو کرم ہے ان کا، ورنہ تو بھی وہیں پر جا کے جہاں پر سب کی بگڑی بنتی ہے، تو بھی وہیں پر جا کے جہاں پر سب کی بگڑی بنتی ہے، ایک تیری تقدیر بنانا ان کے لیے کچھ بات نہیں، اور غور تو کر سرکار کی تجھ پہ، یہ کیسی خاص
عنایت ہے، غور تو کر سرکار کی تجھ پہ، یہ کیسی خاص عنایت ہے، کوثر تو ہے ان کا ثنا خواں، یہ معمولی بات نہیں، جتنا دیا سرکار نے مجھ کو، اتنی میری اوقات نہیں، یہ تو کرم ہے ان کا، ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں۔ جزاک اللہ، ماشاء اللہ، بہت ہی خوبصورت انداز اور بہت ہی خوبصورت آواز کے ساتھ اور آپ نے یہ نعت پیش کی۔ اور ناظرین، ایسا ہی ہے کہ اس رب ذات کی کرم، اس رب ذات کی رحمت کا اندازہ ہم انسان نہیں لگا سکتے کہ وہ رب تعالیٰ ہمیں ہر صورت میں کہتا ہے کہ میرے بندے مجھ سے مانگ، میں دینے والا۔ تو رمیز، آپ ہمیں کیا سنائیں گے؟ مدینہ پاک کے حوالے سے ایک کلام ہے۔ جی جی ضرور۔ اور ابھی بھی ماشاءاللہ بہت سے لوگ رمضان میں مدینہ پاک جاتے ہیں، بالکل ایسا ہی ہے، اسی حوالے سے بالکل۔ اور رمیز جو ہے مدینہ پاک کے حوالے سے ہمیں کچھ سنانے والے ہیں، اور مدینہ کی گلیاں اور اس کا منظر تو ہر مومن، ہر مسلمان کے دل میں ایسا ہی ہے، اور اس جگہ کا نام لیتے ہوئے بھی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو سوچیں اگر آپ اس بابرکت مہینے میں وہاں پہ موجود ہیں تو اپنے لیے، اپنے اولاد کے لیے، اپنے والدین کے لیے، اپنے ملک پاکستان کے لیے ضرور رحمتیں اور برکتیں مانگیں۔ سہے مقدر حضور حق سے سلام آیا، پیام آیا، جھکا ہو نظریں، بچھا ہو پلکیں، ادب کا اعلیٰ مقام آیا، زہِ مقدر فضا میں لبیک کی صدائیں، زفرشتا عرش گونجتی ہیں، ہر ایک قربان ہو رہا ہے، زباں پہ یہ کس کا نام آیا، زہِ مقدر۔ یہ راہ حق ہے سنبھل کے چلنا، یہاں ہے منزل قدم قدم پر، پہنچنا در پر تو کہنا آقا سلام لیجے، غلام آیا، پہنچنا در پر تو کہنا آقا سلام لیجے، غلام آیا۔ اور یہ کہنا آقا آقا بہت سی عاشق تڑپتے سے چھوڑ آیا ہوں میں، بلاوے کے منتظر ہے لیکن نہ صبح آیا
نہ شام آیا، بلاوے کے منتظر ہے لیکن نہ صبح آیا نہ شام آیا، زہ مقدر دعا جو نکلی تھی دل سے آخر پلٹ کے مقبول ہو کے آئی، وہ جذبہ جس میں تڑپتی سچی، وہ جذبہ آخر کو کام آیا، پہنچنا در پر تو کہنا آقا سلام لیجے غلام آیا، زہ مقدر۔ ماشاء اللہ، جزاک اللہ، بہت ہی خوبصورت انداز، بہت ہی خوبصورت آواز، اور یہاں پہ بیٹھے ہوئے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ ہم مدینہ پاک کی ان گلیوں میں ہیں اور اپنے مصطفیٰ کا جو روضہ ہے اس کو اپنے آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت نکالا اور اتنی خوبصورت جو ہے وہ نعتیہ کلام نہ صرف مجھے بلکہ ہمارے ناظرین کو بھی سنایا۔ بہت شکریہ آپ کا احسان صاحب، بہت شکریہ رمیز صاحب آپ کا بھی۔ ناظرین، پروگرام رحمت رمضان سے اجازت دیجیے، اور جاتے جاتے کیونکہ رمضان کا مہینہ ہے تو ایک بات کہنا چاہوں گی کہ اللہ ہمارا شمار ان لوگوں میں کر دے جن پر وہ اپنا انعام اس دنیا میں بھی کرے گا اور آخرت میں بھی کرے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئے پروگرام میں، رمضان کی رحمتیں اور برکتیں سمیٹتے ہوئے آپ کی خدمت میں ایک دفعہ پھر حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ ہیوسٹن بارک اینیمل شیلٹر اینڈ اڈاپشن سینٹر میں ہیوسٹن کے پالتو جانوروں کے مالکان بارک کے ہیلدی پیٹس ہیلدی اسٹریٹس پروگرام کے ذریعے اپنے پالتو جانوروں کی دیکھ بھال میں مدد کر سکتے ہیں اور سٹی آرڈیننس کی تعمیل کرنے میں آپ کی مدد کریں گے۔ مزید جاننے کے لیے www.houstonbark.com ملاحظہ کریں۔